يا رسول الله بنكرة بنكرة كونسة هنجلا بايرا كونسة هنجلا بايرا ڈاکٹر تیرے خون سے انقلاب آئے گا ڈاکٹر تیرے خون سے انقلاب آئے گا شہید تیرے خون سے انقلاب آئے گا ماتم برپا ہوا اس کے گھر میں ہی کیا پورے علاقے میں اس کے گاؤں میں ہی ہر سو یہاں کہرام چل رہا ہے ہر کوئی بھائی والا کر رہا ہے لیکن آپ یہ سوچ رہے ہیں میری یہ التجا ہے کہ جو اس کا بیٹا ہے وہ ڈاکٹری پڑھ رہا تھا لیکن باپ نے اس کو وصیت کی تھی کہ نہیں بیٹا آپ ڈاکٹری مت پڑھو آپ پوری ہندوستان کے ایک نشانی بنو آپ IAS بنو میں ہوم منسٹر سے اپیل کرتا ہوں میں ایجوکیشن منسٹر جنرل کے سے اپیل کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے اس کے بیٹے کو ریہیبلیٹیٹ کیجیے اس کو فیسلٹیز